लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह की जिंदा जलाली और प्रोफेसर लाम में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज जितनी भी नाज़रीन ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सबों को वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। और नाज़रीन, आप सबों को मेरी तरफ से वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस। मसीह की पैदाइश का दिन आप सबों को बहुत बहुत मुबारक हो। सेवियर ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया का नजात दहिंदा इस दुनिया में मेरे और आपके लिए आया ताकि मैं और आप हमेशा की ज़िंदगी को हासिल कर सके। तो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज के 2020 के इस क्रिसमस के दिन के लिए, जिसमें मैं और आप मिलकर यीशु की शुक्रगुजारी करें। मेरे साथ होस्ट करें खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल। पास्टर इमरान, आपको भी वेलकम एंड अ वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस। थैंक यू महविश, आपको भी बड़ा दिन मुबारक हो और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के क्रिसमस स्पेशल प्रोग्राम के लिए। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज बड़ा अच्छा और खूबसूरत दिन है, क्योंकि मेरा और आपका निजात दहिंदा यीशु मसीह जो है वो इस दुनिया के अंदर पैदा हुआ है। आज के दिन हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और आज हम दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं, यीशु मसीह की विलादत का दिन, और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। देखें कि ये कैसी मोहब्बत आपके और हमारे साथ की है कि देखें वो आपके और हमारे लिए इस दुनिया के अंदर आया ताकि हम निजात पा सकें, रिहाई पाएँ, गुनाहों से तौबा कर सकें और खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को इज्जत और जलाल मिल सके। तो मेरी तरफ से भी जितने भी भाई बहनें इस वक्त देख रहे हैं, आप सबको बड़ा दिन बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों सबसे बड़ा दिन ये इसीलिए है कि मेरा और आपका निजात दहिंदा इस दुनिया के अंदर पैदा हुआ है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। और पास्टर इमरान, जैसे आपने कहा कि आज हमारे साथ बड़े ही अच्छे गेस्ट भी ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम में मौजूद है, तो आए नाज़रीन आपको अपने गेस्ट की तरफ लिए चलते हैं। बड़ा खूबसूरत जोड़ा आज हमारे साथ मौजूद है, हमारे प्यारे भाई सेनेटर कामरान माइकल साहब और उनकी खूबसूरत अहलिया प्यारी बहन साइमा, और इसी तरह उनका साहबजादा शायान हमारे साथ आज क्रिसमस स्पेशल प्रोग्राम में मौजूद है। ब्रदर जी, आपको वेलकम और खुश आमदीद और क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू वेरी मच, आपको भी क्रिसमस मुबारक हो और तमाम देखने वालों को भी, व्यूअर्स को क्रिसमस और आने वाला नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। प्रेज द लॉर्ड। और सिस्टर साइमा, आपको भी क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक हो। फर्स्ट टाइम आप फजल टेलीविजन के स्टूडियो में आई हैं, वी वेलकम यू। थैंक यू, आप सबको मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से बहुत बहुत क्रिसमस मुबारक हो। प्रेज द लॉर्ड, आपको भी मुबारक हो। जी शायान साहब, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद एंड मैरी क्रिसमस। Merry Christmas to you also. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो नाज़रीन, आप सबों को हम सबों की तरफ से क्रिसमस की खुशियाँ मुबारक हो। मेरी दुआ है आज का ये क्रिसमस का दिन आपके लिए बाइस से बरकत हो। आज सारा दिन आप खुदा के जलाल में बढ़ते चले जाएं, और ना सिर्फ महज 25 दिसंबर बल्कि हमारी दुआ है कि निजात दहिंदे को, सेवियर ऑफ द वर्ल्ड को अपनी ज़िंदगी में ले लें, ताकि हर दिन ही आपका बड़ा दिन हो, हर दिन ही आप खुशियों से भर जाएं। तो आए सब आंखें बंद हो जाएं, सबसे खुदाम की हुज़ूरी में झुक जाएं। आए हम दुआ के साथ आज के इस प्रोग्राम का आगाज करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा कुदस पाक, खुदा यीशु के नाम से खुदावंद हम इस वक्त तेरी हजूरी में झुकते, तेरा शुक्र अदा करते आज के इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए। पाक खुदा, इस वक्त जितने भी बहन भाई बच्चे बुजुर्ग ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, पाक खुदा, हम एक एक के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। पाक खुदा, तेरा आसमान आज एक एक के लिए खुल जाए। आज इन तमाम बहनों का, भाइयों का क्रिसमस को सेलिब्रेट करना इन तमाम के लिए बाइस से बरकत हो। आज खास तौर पर खुदावंद हम दुनिया भर के तमाम चर्चिस के लिए दुआ करते हैं। इस वक्त देख पा खुदा, जब मुख्तलिफ चर्चिस के अंदर मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ टाइमिंग पर खुदावंद तेरी पैदाइश की सेलिब्रेशन हो रही है, खुदावंद हम दो सना हो रही है, कलाम सुनाया जा रहा है। खुदावंद हम एक एक के लिए तेरी बरकत चाहते, तमाम पास्टर साहबान के लिए तेरी बरकत चाहते, तमाम डिनोमिनेशंस के लिए हम तेरी बरकत चाहते। इसी तरह देख पा खुदा, जबकि मुल्क पाकिस्तान के अंदर और इसी तरह पूरी दुनिया के अंदर मसीही चैनल्स भी जोशो खरोश के साथ खुदावंद क्रिसमस की खुशियों को सेलिब्रेट कर रहे हैं। मैं तमाम मसीही चैनल्स के लिए तेरी बरकत चाहती है। पा खुदा, आज तो एक एक को छू और कसरत की बरकत दे। आज जितने भी बहन भाई ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देखे, कलाम को सुने, बातों
को सुने, बरकत पाए और आज का ये क्रिसमस इनके लिए नजात का, बरकत का, तरक्की का वसीला बन जाए यीशु के नाम से। आमीन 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 आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन मेरा चीज़ों, मेरा ईमान है आज जब आप प्रोग्राम को देखेंगे और बरकत पाएंगे। आज बड़ा खूबसूरत दिन है, खुशियों को बांटें क्योंकि खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं। आज के दिन को फुल स्पिरिट के साथ, स्पिरिट किस चीज़ की? लव, जॉय एंड पीस की, क्योंकि मेरा और आपका नजात दहिंदा ही इज़ द प्रिंस ऑफ पीस। और इसी तरह गॉड इज़ लव, खुदा मोहब्बत है। इसी जज्बे को अपने अंदर लीजिए और दूसरों के साथ मोहब्बत को बांटिए, सुलह को बांटिए और खुशियों को बांटिए। प्रेज द लॉर्ड। और बड़ा अच्छा लग रहा है क्योंकि आज हम देखते हैं कि सारी फैमिली जो हैं वो इकट्ठी होती हैं, अपने बहन भाइयों के साथ मिलकर जो है वो आज का दिन सेलिब्रेट करते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, यकीनन खुदावंद यीशु मसीह ने भी आपके और हमारे लिए मोहब्बत का पैगाम दिया है। तो इस बात के लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि क्रिसमस जो है वो पूरी दुनिया के अंदर बड़े जोश व खरोश से इस त्यौहार को जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। आप देखते हैं क्रिसमस जो ट्री हैं वो सजाए जाते हैं, लाइट्स लगाई जाती हैं, हर तरफ रोशनियाँ होती हैं और इसका सारा जलाल मेरे अज़ीज़ों हम खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं। और आज बड़ा खूबसूरत और बाबरकत दिन है क्योंकि मेरे अज़ीज़ों खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया के अंदर पैदा हुआ जिसका हम आज क्रिसमस मना रहे हैं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो पास्टर इमरान, हम पूछते हैं प्यारे भाई सेनेटर कारमान माइकल साहब से कि वो किस तरह से क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे हैं। देखिए, बहुत शुक्रिया आपका। और क्योंकि क्रिसमस का दिन है और हम सब मिलकर क्रिसमस की सेलिब्रेशंस में शामिल हैं और ये क्रिसमस की तकारीब हैं, ये 1 दिसंबर से शुरू हो जाती हैं जी। और ना सिर्फ पाकिस्तान में, दुनिया भर में बड़े जोशो खरोश के साथ क्रिसमस मनाया जाता है। और क्रिसमस जैसे ब्रदर ने कहा कि लाइटिंग लोग घरों पे लगाते हैं, लोग ट्री सजाते हैं, अच्छे से खाने और पकवान जो है उनका एहतमाम किया जाता है और फिर केक कटिंग सेरेमनीज जो हैं बहुत ज़्यादा होती हैं। आज भी यहाँ पे बहुत खूबसूरत केक सजाया गया है। एंड थैंक यू वेरी मच, आप इस खूबसूरत केक को लेकर आए। ये मैं समझता हूँ कि फजल टीवी के प्लेटफॉर्म से हम आज काटेंगे भी केक और ये बेसिकली व्यूवर्स के साथ मिलकर सेलिब्रेशन हम कर रहे हैं जी। और मैं समझता हूँ कि जैसे सिस्टर जी ने कहा है, सिस्टर मैविश ने, कि खुशियाँ बांटने से बढ़ जाती हैं। तो ज़रूर है कि हम उन दुखी लोगों को, उन नादार लोगों को जो गरीब हैं या किसी इनके पास सोर्सेज नहीं है और वो कासिर हैं इस तरह की खुशियाँ सेलिब्रेट करने से, तो ज़रूर उनको इन खुशियों में शामिल करें। और मैं हमेशा यही कहता हूँ कि जब दूसरों को आप खुशियों में शामिल करते हैं, अपने हिस्से में से उनको भी कुछ देते हैं, तो वो खुशियाँ जो है आपकी दुबाला हो जाती हैं। खुशियाँ तो सेलिब्रेट हम कर रहे होते हैं लेकिन उन खुशियों का लुत्फ़ जो है वो और ही है, उसकी लज्जत और है और वो जो आपकी खुशियाँ हैं उनका मज़ा बढ़ जाता है। जी। तो ऐसी खुशियाँ ज़रूर बांटें क्योंकि हम अमन के, पीस के शहज़ादे की सालगिरह मना रहे हैं और जो अमन का शहज़ादा है वो तो कहते हैं खुदा मोहब्बत है, तो मोहब्बत का दर्स हमें मिलता है। तो मोहब्बत किससे करनी है? जब हम खुदा से मोहब्बत करते हैं, इंसान से प्यार नहीं करते, इंसान से वफा नहीं करते, तो फिर हम खुदा से वफा और प्यार भी नहीं कर सकते क्योंकि खुदा इंसानों में बसता है। इसीलिए खुदा कहता है कि मैं प्यासा था तो उन्होंने मुझे पानी नहीं पिलाया, मैं भूखा था रोटी नहीं खिलाई। वो इंसानों में इंसान को तलाश करता है। तो इंसान जो है उसको इंसान की कदर करनी चाहिए खुदा की खुशनुदी हासिल करने के लिए। तो क्रिसमस का पैगाम भी ये है। मैंने कोशिश की है, मैंने अपने साथियों को भी कहा है, अपनी टीम को भी, जहाँ कहीं मेरी, क्योंकि हर जगह हम नहीं पहुँच सकते, हमारी रसाई नहीं है, लेकिन जहाँ तक हम जा सकते हैं हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उन लोगों की दादरसी करें, उनको इन खुशियों में शामिल करें। देखें उनके चेहरों पे मुस्कुराहट जब आ जाती है, जब बच्चे जो हैं वो सबके शहजादे और शहजादियाँ हैं, उनको नहीं पता कि हमारे बाप और माँ के पास सोर्सेज हैं कि नहीं हैं। उन्होंने क्रिसमस पे, ईद त्यौहार पे अपनी जो ख्वाहिशात हैं उनकी तकमील के लिए तकाजा करना ही करना है। तो मैं समझता हूँ कि हमारी जिनको खुदा ने ब्लेस किया है, क्योंकि ये तोड़े हैं, ये गिफ्ट्स हैं, अगर रुपए पैसे से खुदा ने हमें नवाजा है तो फिर हमारा ये फ़र्ज़ बनता है जिसको भी खुदा ने ये तोड़ा दिया है, जिसके पास भी वसाइल हैं, कि वो अपने वसाइल को शेयर भी करे। क्योंकि सिर्फ ये नहीं है कि हम सबके लिए दुआएँ करें और कहें जी हमने आपके लिए दुआ कर दी। दुआ तो हम कर रहे हैं, लेकिन माली तौर पर भी
جو بھی ہم دنیاوی طور پہ ان کی خدمت کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے. یہی آج کا پیغام ہے. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. بڑا خوبصورت بردر جی آپ نے میسج دیا. اور پاسٹر عمران واقعی آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اپنے بارے میں سوچتے ہیں، کرسمس کی خوشیوں میں بھی صرف اپنے بارے میں سوچتے ہیں، لیکن بردر جی نے بڑا اچھا میسج دیا کہ اس نے کہا میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا نہ دیا، ننگا تھا، تم نے مجھے پہننے کو نہ دیا. تو جتنے بھی دیکھ رہے ہیں میرے چیزوں، آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں اکثر اوقات آپ دیکھتے ہوئے بھی نظر انداز کر دیتے ہیں. تو میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں اگر آج سے پہلے آپ نے ایسا رویہ کیا تو اپنے آپ کو تبدیل کیجئے. آپ جس کی برتھ کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں وہ تو ہمیں ایسا درس نہیں دیتا، وہ تو ہمیں سکھاتا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد کرو، ایک دوسرے سے محبت سے پیش آؤ. وہ تو ہمیں کہتا ہے کہ اپنے دشمنوں کے لیے بھی دعا کرو. تو کرسمس کے موقع پر ہم یہی چاہتے ہیں آپ اسی اسپرٹ کو، جو باتیں یسوع مسیح کے اندر ہیں، اس کو اپنی زندگی میں لیں اور آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے گی. تو اسی کے ساتھ ناظرین میں چاہتی ہوں آج جیزس کرائسٹ کی برتھ کو ہم سیلیبریٹ کریں تو ہم شام ہنس کا خوبصورت گیت سنتے ہیں. آج راجاؤں کے راجا کا جنم دن ہے. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. ابھی میں نے چیزوں آپ نے خوبصورت گیت سنا. آج راجاؤں کے راجا کا جنم دن ہے. ٹوڈے وی آر سیلیبریٹنگ دی برتھ آف کنگ آف کنگز. وہ بادشاہوں کا بادشاہ، وہ میرا اور آپ کا بادشاہ، وہ امن اور سلامتی کا شہزادہ ہے. اس کرسمس کے موقع پر آپ بھی امن کے، پیس کے ایمبیسڈر بن جائیے. صلح کے جوتے پہنیے. کلام کے اندر لکھا ہے صلح کے جوتے پہنو، محبت کے جوتے پہنیے اور ہر طرف خوشیوں کو اور محبت کو بانٹیے. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ بڑا اچھا خوبصورت سما ہے اور بڑا اچھا خوبصورت دن ہے. اور ہر طرف ہم دیکھتے ہیں کہ چرچز کے اندر بھی کرسمس کی عبادات بھی ہو رہی ہیں اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. اور جس طرح میرے عزیزو بھی پیارے بھائی کامران مائیکل صاحب بتا رہے تھے، یسوع مسیح وہ صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے، پرنس آف پیس. تو میرے عزیزو یقیناً جو کرسمس جیسے یہ عید کا ایک تہوار ہے، تو جب ہم چھوٹے تھے تو جب کوئی بھی گھر میں آتا تھا کرسمس کے موقع پر تو یقیناً وہ عیدی بھی دیتے تھے. تو آج بڑا اچھا دن ہے تو بچوں کو انتظار ہوتا ہے کہ کوئی ہمارے جب گیسٹ آتے ہیں تو وہ بچوں کو عید بھی دیتے ہیں اور بچوں کا بڑا وہ اچھا لگتا ہے. جی پاسٹر عمران، اب آپ بڑے ہو چکے ہیں، اب آپ کو عیدی ملتی نہیں ہے، آپ کو دینی پڑتی ہے. اس بات کے لیے بھی خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں. آپ نے بچوں کی عیدی کی بات کی، گفٹ کی بات کی. ہمارے ساتھ شایان موجود ہے، ہم شایان کی طرف چلتے ہیں. شایان، آپ کو کیسا لگتا ہے جب کرسمس پر کرسمس کا گفٹ ملتا ہے؟ مجھے بہت اچھا لگتا ہے اور مطلب مجھے ایسے ہی آتا ہے، میں کھول لیتا ہوں اس کو اور کھیلتا ہوں اس کے ساتھ. آپ کیا سمجھتے ہو کہ کیسے کرسمس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے؟ کرسمس کو آپ کو اپنے پورے جوش سے سیلیبریٹ کرنا چاہیے، پر کافی جو فیملیز ہوتی ہیں وہ کرسمس کو ایک چھٹی کا نام دے دیتے ہیں. جی، تو میں ان کو کہنا چاہوں گا کہ یہی وہ ایک ٹائم ہوتا ہے جب لوگ پورے خلوص سے ایک دوسرے سے ملتے ہیں. یہ وقت معاف کرنے کا، پیار سے رہنے کا اور چیریٹی کا ٹائم ہے. یہ وہ ٹائم ہے جو لوگوں کو اسپرچولی ایک دوسرے کے قریب لے کر آتا ہے. پریز دی لارڈ. آئندی زوردار تالیاں شایان صاحب کے لیے بجائیں. شایان، آپ نے بڑا خوبصورت میسج دیا. آپ چھوٹے سے ہو لیکن آپ نے ایک ہی میسج کے اندر ساری باتوں کو بیان کیا کہ یہ وقت ہے ایک دوسرے سے محبت سے پیش آنے کا، ایک دوسرے کی مدد کرنے کا اور چیریٹی کرنے کا. تو خداوند آپ کو برکت دے. کیسے آپ کرسمس کو سیلیبریٹ کر رہے ہو؟ پہلے میں نے اپنا ٹری سجایا تھا اور پھر اپنے ماں باپ کو دکھایا کہ میں نے خود سجایا، اور حالانکہ میری کسی نے بھی مدد نہیں کی تھی، میں نے ٹری کو خود ہی سجایا. واو. اور ماں باپ کو اچھا بھی لگا. اور میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کرسمس کو اپنے پورے جوش سے منانا چاہیے. یہ وہ ٹائم ہے جو لوگوں کو اسپرچولی ایک دوسرے کے قریب لے کر آتا ہے. پریز دی لارڈ. بڑا خوبصورت میسج ناظرین آپ کو شایان صاحب نے دیا ہے کہ یہ وقت ہے محبت کرنے کا. اسپرچولی ہم کیا ہوتے ہیں؟ اسٹرانگ ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے نزدیک آتے ہیں. اور سب سے خوبصورت بات، بہت سے لوگ پوری دنیا کے اندر اس کو ہالیڈے سمجھتے ہیں. دس از ناٹ اے ہالیڈے. کرسمس از اے سیزن. یہ سیزن ہے جس کو آپ سیلیبریٹ کرتے ہیں اینڈ دس از دا سیزن آف لو، جوائے اینڈ پیس. تو پاسٹر عمران، آپ کو شایان صاحب کا میسج کیسے لگا؟ مجھے تو بڑا اچھا لگا. اینڈ شایان، آئی مسٹ سے آپ نے کہا کہ اکیلے کرسمس ٹری کو آپ نے ڈیکوریٹ کیا. ہم نے بھی آپ کا ٹری دیکھا تھا اینڈ یو ڈیڈ اے گڈ جاب. تھینک یو. ویلکم. جی پاسٹر عمران. پریز دی لارڈ. اور بڑا اچھا شایان نے میسج دیا، پورا کرسمس کا میسج ہی شایان صاحب نے دے دیا. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں
کہ محبت کا پیغام کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنی چاہیے. جس طرح بھی بردر بھی بتا رہے تھے کامران بھائی کہ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں. تو جب ہم ایک دوسرے سے محبت سے ملتے ہیں, ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں, تو میرے عزیزو محبت کلام کے اندر لکھا ہے کہ سب کچھ جو ہے وہ برداشت کرتی ہے. تو یہی سب سے بڑا آپ کا کرسمس ہے. اگر آج تک آپ نے کسی کو معاف نہیں کیا تو میرے عزیزو آج ضرورت ہے کہ آپ ضرور ایک دوسرے کو معاف کریں اور دل سے ایک دوسرے کو پیار کریں. تو پھر آپ کا سب سے بڑا کرسمس تب ہی ہوگا جب ہم ایک دوسرے سے, جس طرح خدا نے ہم سے پیار کیا, اگر اسی طرح ہم ایک دوسرے سے پیار کریں گے تو پھر ہی ہمارا حقیقی کرسمس ہوگا. پریز دی لارڈ. ہم سسٹر سائمہ سے بھی پوچھتے ہیں, سسٹر جی آپ کرسمس کو کیسے سیلیبریٹ کرتی ہیں؟ میں تو جی نومبر میٹ سے شروع ہو جاتی ہوں گفٹ جمع کرنے میں. اور جیسے کہ آج محبت کے بارے میں بات ہو رہی ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ جب آپ کسی کو ٹوکن آف لو دیتے ہیں نا, وہ ایک خوشی فرق طرح کی ہوتی ہے. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں سب کو کچھ نہ کچھ کنٹریبیوشن کروں, اور سب کو کرسمس پہ میں انوائٹ کرتی ہوں اپنے گھر پہ کھانے پہ. اپنے چرچ کے جو فیملیز ہیں جو کیلی کہیں جاتی نہیں ہیں, ان کو میرا ہوتا ہے کہ میری طرف ہی آئیں اور کھانا کھائیں. تو بس میرا تو کچن میں زیادہ ٹائم گزر جاتا ہے. پریز دی لارڈ. سسٹر جی آپ نے کہا کہ نومبر مڈ سے ہی آپ جو ہے کرسمس کی تیاریوں کا آغاز کرتی ہیں, اور بڑا اچھا مجھے آپ کا ہارٹ لگا کہ آپ نے کہا کہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ دوسروں کو کچھ نہ کچھ گفٹ جو ہے وہ دے سکوں. تو میرے عزیزو کرسمس کا مطلب ہی ہے از ٹو گیو. دیکھیے کہ خدا باپ کا ایک ہی اکلوتا بیٹا تھا, اس نے اس کو ہی دینے سے دریغ نہ کیا. تو آپ کا بھی کام ہے کہ آپ کرسمس کے موقع پر ایک دوسروں کی مدد کیجئے, ایک دوسروں کے کام آئیے اور ایک دوسروں کے ساتھ خوشیوں کو بانٹے. چھوٹی چھوٹی خوشیاں آپ دیکھیں, سسٹر جی نے بتایا, میں اس دن بھی ان کے گھر گئی اور سسٹر جی مجھے بتا رہی تھی کہ کیسے انہوں نے اپنے جتنے ورکرز ہیں, جتنے ارد گرد کے لوگ ہیں, کیسے کرسمس پر پہلے ان کے بارے میں سوچا کہ پہلے ان کو کچھ نہ کچھ دیا جائے. اور مجھے بڑا اچھا لگا سسٹر جی آپ جو ایکسپریس کر رہی تھی اس خوشی کو, جو آپ کو جب آپ نے ان گفٹس کو پریزنٹ کیا تو ان ورکرز کے چہرے پر آپ کو دیکھ کر ملی. وہ ایک فرق سی خوشی ہوتی ہے. وہ آپ جو ایج ہو رہی ہے نا, تو وہ ایک لگتا ہے کہ اب اپنے پہ وہ مزہ نہیں آتا جو دوسروں کے لیے کر کے مزہ آتا ہے. وہ فرق سے ایکسپریشن ملتے ہیں نا, تو وہ خوشی بھی فرق سی ہوتی ہے. پریز دی لارڈ. اور شیان صاحب نے آج بڑا اچھا کرسمس کا میسج دیا, آپ کو سن کر یہ میسج کیسا لگا؟ مجھے تو بہت اچھا, اور یہ میسج ہی نہیں تھا, یہ لفظ ہی نہیں تھے, یہ اس نے پریکٹس بھی اس چیز کو کیا ہے. یہ کنٹریبیوشن اپنے چرچ کے لیے کر رہے تھے, تو یہ اپنی کسی فرینڈ سے ناراض ہو گیا. تو میں نے اس کو کہا کہ نہیں, آپ نے اس کے ساتھ صلح کرنی ہے اور جا کے اس سے سوری کرنا ہے اور اس کو منانا ہے. تو پہلے تو اس نے تھوڑا سا کہا کہ نہیں میں نہیں جاؤں گا, لیکن جب میں نے اس کو کہا کہ نہیں آپ نے یہ کرنا ہے, تو یہ گیا, اس نے اس سے سوری کیا ہے. اور اس چیز نے مجھے بہت خوشی دی ہے کہ بینگ اے مدر بلکہ ساری ماؤں کو یہ چاہیے کہ اپنے بچوں میں اس چیز کو پیدا کرے, احساس کا جذبہ پیدا کریں کہ کسی کو معاف کیسے کرنا ہے. آج ہی ہم ان میں یہ بیج بوئیں گے تو کل یہ بڑے ہو کے اس کو. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. سسٹر جی میں ریلی آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہتی ہوں. آج کل کے دور کے اندر بہت سے لوگ پاس آتے ہیں, بہت سی مائیں بھی آتی ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ اکثر اوقات والدین بھی جو ہے وہ اگر بچہ آ کر کسی کزن کی یا کسی دوست کی کمپلین کرتا ہے تو بہت کم لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو معافی کا جو لیسن ہے وہ ٹیچ کرتے ہیں. میرے جیسے اکثر اوقات کیا ہوتا ہے, ہم اپنے بچوں کو بڑھاوا دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں اچھا اس نے آپ کو ایسے کیا ہے, نیکسٹ ٹائم آپ بھی اس کے ساتھ ایسے ہی کرنا, یا نیکسٹ ٹائم آپ اس کو مت بلانا. نہیں میرے عزیزو, کرسمس کے موقع پر آج اپنے آپ کو تبدیل کیجئے. بڑا خوبصورت چھوٹی چھوٹی باتوں سے ہمیں بڑا اچھا لیسن ملتا ہے. پیاری بہن نے بتایا کہ کنٹریبیوشن کر رہے تھے بچے, اور بچے اکثر کھیلتے کھیلتے آپس میں مختلف باتوں پر ناراض ہو جاتے ہیں, لیکن کیا کیا کہ پیاری بہن سائمہ نے ٹیچ کیا شایان کو کہ بیٹا یو ہیو ٹو سے سوری.
معافی مانگنے والا بڑا ہوتا ہے میرے عزیزوں. تو اپنے اندر اگر آپ کے اندر کوئی بھی ایسی بات ہے جو آپ اپنے آپ کو سوچ رہے ہیں شاید میں معافی مانگوں گا تو چھوٹا ہو جاؤں گا, ہرگز ایسا نہیں ہے. یسوع مسیح جس کی برتھ کو آپ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, چیک کیجئے اس نے کیا کہا. وہ اس کو مار رہے تھے, ستا رہے تھے, کوڑے لگا رہے تھے, اس نے کہا اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. تو اس کرسمس کے موقع پر میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی اپنے بچوں کو ٹیچ کیجئے ہاؤ ٹو forgive, ہاؤ ٹو لو ون another, ہاؤ ٹو ہیلپ ون another. جب ہم چھوٹی چھوٹی باتوں میں اپنے بچوں کو ٹیچ کریں گے تو خدا کی محبت ان کی زندگی میں آئے گی, کلام کی باتیں ان کی زندگی میں آئیں گی. تو میرے عزیزوں, میرا ایمان ہے آج کے پروگرام کے وسیلہ سے, خوبصورت گفتگو سے آپ برکت پا رہے ہیں. لیکن اب وقت ہوا جاتا ہے, لیتے ہیں شارٹ بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل. after the short break آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل کرسمس اسپیشل. جتنے بھی ناظرین نے ہمیں بریک کے بعد جوائن کیا آپ کو بھی ویلکم اور خوش آمدید میری طرف سے, اور اسی طرح خدا کے خادم پاسٹر عمران فضل کی طرف سے آپ کو کرسمس بہت بہت مبارک ہو. ہماری دعا ہے کہ یہ بڑا دن ہمیشہ آپ کی زندگی میں رہے اور ہر دن ہی یسوع آپ کا بڑا دن کر دے. وہ کیسے ہوگا جب آپ سیویئر آف دا ورلڈ کو, نجات دہندے کو اپنی زندگی میں لیں گے. آج اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں پیارے بھائی سینیٹر کامران مائیکل, اسی طرح پیاری بہن سائمہ اور ان کے خوبصورت صاحبزادے شایان. بریک سے پہلے آپ ان کی خوبصورت گفتگو سے برکت پا رہے تھے, تو اب وقت ہوا چلتا ہے ہم خدا کے خادم کی طرف چلتے ہیں اور خدا کے زندگی بخش کلام کو سنتے ہیں. جی بردر جی. جی بہت شکریہ. میں سب سے پہلے تو فضل ٹی وی کا, ان کی تمام ٹیم کا بہت مشکور ہوں, اپنے بھائی پاسٹر عمران فضل صاحب کا اور اپنی بہن مہوش عمران کا کہ انہوں نے مجھے مدعو کیا, اور میں آج دوسری دفعہ یہ کلام شیئر کر رہا ہوں اس پلیٹ فارم سے. تو خداوند آج کا یہ جو دن ہے آپ سب کے لیے بابرکت بنائے, اور میں چاہوں گا کہ اس سے قبل کہ ہم کلام کی طرف آئیں میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا جو گفتگو ہوئی ہے کہ بچوں میں, جب بچوں کی ہم بات کر رہے تھے تو یہ جو انجیل کا بیج ہے بڑا توانا اور مضبوط بیج ہے, جن زندگیوں میں بویا جاتا ہے وہ پھلدار ہوتی ہیں, اور یہ انجیل کا بیج ہمیشہ پھل لے کے آتا ہے زندگیوں میں. لہٰذا اپنے بچوں کو ضرور خدا کی تعلیم دیں, کلام کے قربت میں لائیں, انہیں معاشرے میں کیسے رہنا ہے ویسا سکھائیں. وہ زندگی بھر جو تربیت آپ کریں گے اس سے پیچھے نہیں ہٹے گا. تو میں ضرور چاہوں گا کہ یہ کرسمس کا یہ پیغام ہونا چاہیے کہ یسوع نے ہمیں جو چیزیں سکھائی ہیں, کیسے جو درس دیا ہے, جیسے ہم نے زندگی گزارنی ہے, وہ دنیاوی طور پہ بھی ہے اور روحانی طور پہ بھی ہے.
تو بچوں کی جسمانی اور روحانی ترقی کے لیے یہ سب چیزیں بہت ضروری ہیں. Amen. تو میں سسٹر جی چاہوں گا کہ آپ پلیز یہ تلاوت کریں ہمارے ساتھ آج کی ہماری رہنمائی کے لیے، رہبری کے لیے. متی رسول کی انجیل 2 تلاوتیں ہیں. تو پہلی تلاوت ہماری ہے متی رسول کی انجیل، اس کا 2 باب، اس کی پہلی اور دوسری آیت. جی جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں آپ بھی ہمارے ساتھ ضرور اپنی بائبل کو کھول سکتے ہیں. آئے نکالیں متی کی انجیل، اس کا 2 باب، اس کی پہلی 2 آیات میں آپ کے لیے پڑھوں گی. اور لکھا ہے، جب یسوع ہیرودیس بادشاہ کے زمانہ میں یہودیہ کے بیت لحم میں پیدا ہوا تو دیکھو کئی مجوسی پورب سے یروشلم میں یہ کہتے ہوئے آئے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا وہ کہاں ہے، کیونکہ پورب میں اس کا ستارہ دیکھ کر ہم اسے سجدہ کرنے آئے ہیں. پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث سے برکت ہو. Praise the Lord. سسٹر جی دوسری تلاوت جو ہے وہ بھی آپ پلیز کیجئے گا. جی یہ لوکا رسول کی انجیل، اس کا 2 باب اور اس کی 8ویں سے 12ویں آیت. Praise the Lord. آئے میرے عزیزو، خدا کے کلام میں سے ہم لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 2 باب 8ویں آیت سے 12ویں آیت تک خدا کے کلام میں سے آپ کے لیے پڑھوں گی. لکھا ہے، اسی علاقہ میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا اور وہ نہایت ڈر گئے. مگر فرشتے نے ان سے کہا، ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند. اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچے کو کپڑے میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے. پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث سے برکت ہو. آمین. آمین. خداوند کا شکر ہو. پریز دا لارڈ. ناظرین، آج کا جو تلاوت کی گئی ہے، یہ 2 ورد جو پڑھے گئے ہیں، ان دونوں آیات میں، دونوں حوالوں میں ہم نے 2 طرح کی بشارت دیکھی ہے. ایک جو براہ راست گڈریوں کو ملی، اور ایک وہ بشارت ہے جو مجوسیوں کے پاس تھی. سب سے پہلی جو بشارت ہے جو آج کے اس کلام سے ہم سیکھنا چاہتے ہیں اپنی رہنمائی اور رہبری کے لیے، جو خداوند کے روح نے ہمیں سکھایا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ ہم سب اس میں سے سیکھیں. وہ بشارت جو آج ہم کرسمس کی آج نوید کو لے کے، کرسمس کے پیغام کو لے کے، کرسمس کی سیلیبریشنز کر رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں کہ میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے خداوند یسوع مسیح نے اس دھرتی پر، اس جگت پر جنم لیا. اس نے اپنا عرش چھوڑ دیا اور اس فرش پہ آ گیا تاکہ میں اور آپ نجات پا سکیں. ہم جو گناہ میں تھے، ہم جو بدی کا شکار تھے، ہم جو خدا کی حکم عدولی کر کے گناہ میں گر گئے تھے، خداوند دوبارہ ہمیں بحال کر سکے، ہمارا فدیہ ادا ہو سکے، ہمارا کفارہ ادا کیا جا سکے. اس کے لیے ضرور تھا کہ خدا نے انسان کا روپ لیا اور ہمارے درمیان آیا. تو یہ ہمارے لیے بھی ایک خوشی کی بشارت ہے. اس وقت سب سے پہلی جو بشارت تھی وہ فرشتے کی زبانی گڈریوں کو ملتی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں یہ حوالے ہم نے پہلے بھی بہت دفعہ پڑھے ہیں، لیکن اس میں ایک جو چیز سیکھنے والی، سمجھنے والی اور اسے ایکسیپٹ کرنے والی وہ یہ ہے کہ جب گڈریوں کے پاس بشار جاتی ہے اور خدا کا فرشتہ ان کے چوگرد جب روشنی چمکتی ہے اور فرشتہ آن کھڑا ہوتا ہے، اور فرشتہ کیا کہتا ہے کہ میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے منجی پیدا ہوا ہے، اور یہ منجی وہ ہے جو تمہیں گناہوں سے معافی دے گا، جو تمہارا کفارہ ادا کرے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ پہلے کیا ہوتا تھا، کفارہ کیسے ادا کیا جاتا تھا؟ کفارہ بھیڑ بکریوں، چپاؤں کو اور بروں کو ذبح کر کے انہیں جو تھا وہ ہیکل میں لے کے آیا جاتا تھا، اور تمام لوگ اپنا یا اپنے خاندان کے لوگوں کا کفارہ وہاں پر ادا کرتے تھے. ان بھیڑ بکریوں کو، ان چپاؤں کو، ان بروں کو ذبح کر کے مذبح گاہ کے اوپر قربانی چڑھائی جاتی تھی. لیکن جب یہ بشارت آئی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پر نہ صرف گڈریے تھے جو بیابان میں غلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، وہ غلہ جو کہتے ہیں وہ غلہ بھی تھا، کیونکہ وہ میں سمجھتا ہوں یہ پیغام نہ صرف پوری دنیا کے لیے، پوری امت کے لیے، ہر امت کے بشندے کے لیے، ہر قبیلے کے لیے تھا، بلکہ وہاں پہ وہ جو
बर्रे होंगे, वो जो चौपाए होंगे जिनकी गलाबानी हो रही थी, वो भी पैगाम सुन रहे थे कि हमारी जान खलासी भी होने जा रही है, अब हमने कुर्बान नहीं होना, अब कुर्बान होने वाला बर्रा खुद आ गया है जिसने कुर्बान होना है, हमारी भी जान बख्शी हो जाएगी। जहाँ ये इंसानों की जान बख्शी होगी, जहाँ इनका कफारा अदा होगा, हमारी भी जान बख्शी हो जाएगी। और मैं ये समझता हूँ कि जब इसीलिए क्रिश्चियनिटी में हम कहते हैं कि हमारे लिए तो यीशु कुर्बान हो गया, हमें और किसी कुर्बानी की जरूरत नहीं है, वो बेऐब, बेदाग, बेझुरी बरा हमारे लिए कुर्बान हो चुका है। तो ये बशारत थी, ये हर कबीले के लिए, हर उम्मत के लिए बशारत थी, और ये बराह रास्त बशारत थी। जब जब जिस जिस जगह पे खुदावंद के फरिश्ता ने आकर खुदा के कलाम की बशारत दी है, ये बराह रास्त बशारत होती है जो खुदा की तरफ से आती है। और मैं समझता हूँ जब खुदा की तरफ से बशारत थी तो उन्हें कहा कि जाओ, तुम एक निशानी के तौर पर एक बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और वैसे ही हुआ, जब वो गए तो उन्होंने चरनी में एक बच्चे को देखा जो कपड़े में लिपटा हुआ था, उसे झुककर सजदा किया। अब दूसरी तरफ हम आते हैं, दूसरा जो विद पढ़ा गया है मत्ती रसूल की अंजील में से, उसके दूसरे बाब की पहली और दूसरी आयत में, उसमें लिखा है कि 3 मजूसी जो हैं वो आते हैं और उनके पास क्या बशारत है, वो इस सितारे को देखते हैं। वो माहिर फल्कियात हैं, वो आलम लोग हैं, वो समझते हैं, नजूमी हैं, उनको पता है कि ये जो सितारा है, ये रोशन सितारा आम सितारों से हटके है, ये किसी बादशाह की पैदाइश का जो है वो सिंबल है, बादशाह की पैदाइश की अलामत है। तो वो उस बादशाह को सजदा करने चल पड़ते हैं। अब वो सितारा चलते चलते बादशाह के महल पे आकर रुक जाता है। अब वो दस्तक देते हैं हेरोदेस बादशाह के दरबार पे कि हम उस बादशाह को सजदा करना है। वो कहाँ पे है? वो ढूंढ रहे हैं उस बादशाह को, क्योंकि उनके पास बराह रास्त बिशारत नहीं थी, इसलिए उन्हें ढूंढना पड़ा। लिखा है कि उन्होंने ये सवाल किया कि वो कहाँ पे है, उन्हें ये नहीं पता था कि वो कहाँ पे है। सितारा एक जगह पे आकर रुक गया, सितारा बादशाह के महल पे आकर रुक गया, इसलिए उनको ये आइडिया नहीं था कि जो मुनज्जी पैदा हुआ है, जो बादशाह का बादशाह है, वो कहाँ पे है। उन्होंने सवाल किया कि वो बच्चा कहाँ है, वो बादशाह कहाँ है। हमें बताया जाता कि हम जाकर उसे सजदा करें। गठरियों के पास बराह रास्त बशारत थी, इसलिए वो सही जगह पे गए हैं। उन्होंने जाके बादशाह को, यीशु मसीह को सजदा किया। लेकिन इन्होंने जाके हेरोदेस बादशाह के जो दरबार था, जो उसका महल था, उसे नॉक किया, दस्तक दी उस दरवाजे पे। और फिर उसका नतीजा क्या हुआ? जब उसका नतीजा ये हुआ कि हेरोदेस ने हुक्म जारी किया कि 2 साल और से कम उम्र के तमाम बच्चों को हलाक कर दिया जाए। जब हम गलत जगह पे जाकर नॉक करते हैं तो फिर हलाकत होती है। जब हम गलत जगह पे जाकर नॉक करते हैं तो अब देखें लाखों की तादाद में उस टाइम बच्चे मर गए होंगे। इसलिए हमें खुदा की डायरेक्ट आवाज़ को सुनने की ज़रूरत है, खुदा से दिल लगाने की ज़रूरत है। जब आप खुदा दिल लगाते हैं तो बराह रास्त बिशारत आपको मिल जाती है। बाज़-औक़ात हम जैसे माहिर फल्कियात थे, वो उन्होंने अपनी हिकमत पर, अपनी दानाई पर ज़्यादा तवक्कल किया, ज़्यादा फ़ख्र किया, वो उस डायरेक्शन पे चल पड़े। और वो डायरेक्शन उनकी अपनी हिकमत पर मबनी थी, उनकी अपने फ़हम पर मबनी थी, उनके अपने जो ज़मीनी इल्म थे उनके पास, उस पर मबनी थी। लिहाजा वो गलत डायरेक्शन की तरफ चले गए। तो मैं आज का पैगाम ये शेयर करना चाहता हूँ कि ये बशारत जो है वो बराह रास्त जब आती है आपके पास, जब आपका डायरेक्ट राब्ता खुदावंद यीशु मसीह के साथ हो जाता है, तो फिर आप भटक नहीं सकते, आप गलत डायरेक्शन पे नहीं जाएंगे, आप सही समत की तरफ जाएंगे। खुदावंद आपको सही समत की तरफ ले जाना चाहता है। वो नहीं चाहता कि मेरी भेड़ें भटकें, क्योंकि वो अच्छा चरवाहा है, उसके हाथ में असा है, वो अपनी भेड़ों को हाँकता है, उन्हें इधर उधर जाने नहीं देता। अच्छा चरवाहा वही है जो भेड़ों को सही तालीम देता है, उन्हें इधर उधर नहीं जाने देता। जब हम खुदावंद के कलाम में से तालीम नहीं देते, जब हम खुदावंद के कलाम पर पूरा नहीं उतरते, तो फिर हमारी जो भेड़ें हैं, फिर वो लोग जो हैं जिन तक कलाम की सही आवाज़ नहीं जा रही, वो इधर उधर भटक जाती हैं, गलत डायरेक्शंस पे चली जाती हैं, गलत रास्तों का तयन कर लेती हैं और फिर गलत डायरेक्शन पर जाकर गलत दरवाजे पर दस्तक देती हैं। और जब हम गलत डायरेक्शन पर जाकर गलत दरवाजे पर दस्तक देंगे तो फिर उसका कोई सिला हासिल नहीं होगा। इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें जो कलाम सीखने वाले और सिखाने वाले भी हैं, वो हमें वो तालीम हमें देनी चाहिए जो खुदा के कलाम में लिखी है। हमें इधर उधर की बातें लोगों को नहीं बतानी चाहिए। हम वो बात लोगों से शेयर करें जो कलाम में लिखी है, जिसे हम साबित भी कलाम में से कर सकते हैं। अगर हम बाहर की कोई बात करते हैं तो वो हेर से एविडेंस है, सुनी सुनाई बात है, उसमें तो अदालतें भी जो है फैसला करते वक्त जो है वो उसको नहीं कंसिडर करती, क्योंकि
اس میں کوئی بھی قباحت ہو سکتی ہے, اس میں غلطی کی گنجائش موجود رہتی ہے, کیونکہ انسانوں کی ریسرچ ہے. لہٰذا جو کلام خدا ہمیں سکھاتا ہے ہمیں آج اس پر عمل کرنا ہے. اور آج کا کلام جو ہے, جیسے ہم بات کر رہے تھے, محبت کا درس دیتا ہے, صلح اور سلامتی کا درس دیتا ہے. اور یہ بشارت جو تھی یہ نوید تھی ہمارے لیے کہ یسوع میرے لیے اور آپ کے لیے اس دنیا میں آیا اور اس نے ہمارا کفارہ ادا کیا. اور پھر اب ہم پر فرض بنتا ہے, جو ہم یسوع سے پیار کرتے ہیں, ہم انتظار کر رہے ہیں, ایک دفعہ وہ آ گیا ہے, اب اس نے دوسری آمد ثانی کے لیے ہمیں تیاری کے لیے کہا ہے, ہم اس کی دوسری آمد ثانی کے لیے تیار ہوں. ہمیں یسوع کا انتظار کرنا ہے, کیونکہ یسوع جب آئے گا بڑی گرج کے ساتھ آئے گا, بڑی چمک کے ساتھ آئے گا, نرسنگے کی آواز کے ساتھ آئے گا. اور پھر وہ جو بے عیب بر رہا ہے, بے جھری اور بے داغ بر رہا ہے, اس کے لیے ہم جو کلیسیاں ہیں, ہم اس کی جو دلہن ہیں, ہمیں بھی ویسا ہی تیار ہونے کی ضرورت ہے. اگر برہ بے عیب ہے, بے جھری اور بے داغ ہے, تو پھر اس کی دلہن بھی جو ہے وہ بھی بے عیب, بے جھری اور بے داغ ہونی چاہیے. اگر ہمارے دلوں میں آج نفرت ہے کسی کے لیے, اگر ہمارے دلوں میں بغض ہے کسی کے لیے, اگر حسد ہے, نفرت ہے, اگر ہم نے کسی کو آج معاف نہیں کیا تو معاف کر دیجئے. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہی درس ہے آج کا, کرسمس کا پیغام ہے. کیونکہ جب ہم اس جیسے بننا چاہتے ہیں, کیونکہ جب وہ آئے گا, اسے دلہا جب آتا ہے دلہن کا میچ ایک سا ہونا چاہیے. اسے وہ دلہن چاہیے جو اس کے عین مطابق ہو, وہ اسی دلہن کو ساتھ لے کر جائے گا. اگر آج ہم میں کہیں کوئی کمزوری رہ گئی ہے, اگر آج ہم کسی وجہ سے اپنے کسی انسان کو معاف نہیں کر سکتے, کیونکہ سب سے مشکل کام جو ہے کسی کو معاف کرنا ہے. لیکن دیکھیں آپ, ابھی پاس صاحب نے کہا کہ اسے جب یسوع کو مصلوب کیا جا رہا تھا تو اس نے کہا کہ اے باپ انہیں معاف کر, کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں. تو معافی کا درس ہمیں یسوع نے دیا ہے. تو آج کا دن معاف کرنے کا دن ہے, صلح اور سلامتی کا دن ہے, اور اپنا دل, اپنا آپ خدا یسوع کو دینے کا دن ہے, کیونکہ ہم اس کی تیاری کے دنوں میں ہیں, کیونکہ وقت نزدیک ہے, آ پہنچا ہے. کسی وقت بھی کسی کو نہیں پتا. جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں, آج کرونا سے لوگ مر رہے ہیں, آج موت کے بادل ہماری گلیوں میں منڈلا رہے ہیں, لوگ خوف سے گھروں میں چھپے بیٹھے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگ امن امن پکار رہے ہیں, لیکن امن تبھی ہوگا جب امن کا شہزادہ ہماری زندگیوں میں آئے گا, جب امن کا شہزادہ ہمارے گھروں میں آئے گا. امن کے شہزادے کو ویلکم کیجئے. آج کا دن اسے پکارنے کا اور ویلکم کرنے کا دن ہے. خداوند آپ سب کو بلیس کرے. Praise the Lord, praise the Lord. بڑا خوبصورت میسج پاسٹر عمران. یقیناً وہ اس کی برتھ تو ہو چکی ہے, لیکن ہی از اباؤٹ ٹو کم بیک سون. خدا کی خادم نے بڑا خوبصورت کلام دیا کہ اب وہ دوبارہ واپس آنے کو ہے اپنی دلہن کو لینے کے لیے, اور دلہن میں وہ چاہتا ہے کہ نہ کوئی داغ ہو, نہ دھبا ہو, نہ جھری ہو, اور وہ بالکل جو ہے پاک اور صاف ہو. تو جتنے بھی آپ دیکھ رہے میرے عزیزوں, اب آپ کو تیاری بھی کرنی ہے اس کی سیکنڈ کمنگ کے لیے. ہی از اباؤٹ ٹو کم ویری سون, وہ بہت جلد آنے کو ہے. اور کلام کے اندر لکھا ہے کہ کوئی بھی اس گھڑی کی بابت نہیں جانتا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس سال کے اندر کووڈ کی وجہ سے بہت سے آپ کے عزیز, بہت سے آپ کے رشتہ دار مسیح میں سو گئے. نہ صرف کووڈ کی وجہ سے بلکہ اور وجوہات کی وجہ سے بھی بہت سے آپ کے اپنے آپ سے جدا ہو گئے. تو اگر خداوند نے آپ کو زندوں کی زمین پر رکھا ہے, یو نیڈ ٹو بی تھینکفل. آپ کو خداوند کی شکر گزاری کرنی ہے. نہ صرف شکر گزاری کرنی ہے بلکہ دل یسوع کو دے دیجئے, اس کی محبت کو اپنے اندر لے لیجئے, صلح اور سلامتی کو لے لیجئے, اس کے پیار کو لے لیجئے. خدا کے خادم نے بڑا خوبصورت بتایا کہ جب بھیڑیں چرواہا کے ساتھ نہیں ہوتی تو ادھر ادھر بھٹکتی رہتی ہیں. آج چیک کیجئے کہ آپ بھی بھٹکتی ہوئی بھیڑ تو نہیں بن گئے. کلام کے اندر لکھا ہے اچھا چرواہا میں ہوں. وہ کہتا ہے کہ میں اپنے بھیڑوں کی فکر کرتا ہوں, وہ آپ کی فکر کرتا ہے. آج میرے عزیزو اس کے گلا میں آ جائیے, اس کی بھیڑ بن جائیے. تو پھر کیا ہے کہ جس بھی آپ راہ میں جائیں گے وہ آپ کی ٹیڑھی راہوں کو سیدھا کرے گا. اینڈ وی بلیو جب آپ خدا کی بھیڑ بن جائیں گے, خدا کے ہاتھ میں آ جائیں گے, تو 2021 کا سال آپ کے لیے بلیسنگ کا سال ہوگا. 2021 سال کے اندر خداوند آپ کے لیے بند دروازوں کو کھولے گا. یہ بات معنی نہیں رکھتی کہ سرکمسٹنسز کیسے ہیں, حالات کیسے ہیں, ملک میں یا دنیا میں کیا ہو رہا ہے. جب خداوند آپ کے ساتھ ہے تو خداوند مشکل حالات میں بھی آپ کے لیے بھلائی کو پیدا کرے گا. پریز دی لارڈ. اور بڑا اچھا خوبصورت اور بابرکت میسج بردر نے آج کرسمس کے موقع پر جو ہے وہ بیان کیا خداوند کے روح القدس کی ہدایت کے مطابق. تو ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں, کیونکہ میرے عزیزو خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ میرا کلام جب بھی نازل ہوتا ہے
जिस भी रूप में आता है बेतसीर नहीं लौटता, ज़िंदगियों को, कौमों को, नेशंस को तब्दील करता है। तो मेरे अजीज़ों, जिस तरह आज के कलाम के वसीला से हमने बरकत पाई, यकीनन आज क्रिसमस के मौका पर आपने भी बरकत पाई। हम खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं कि जिस तरह ब्रदर बता रहे थे कि अगर आज से पहले आपके अंदर मोहब्बत नहीं है, किसी के लिए कड़वाहट है या हसद है, तो मेरे अजीज़ों आज इन सारी बातों को अपने अंदर से निकाल दीजिए। जैसे खुदावंद यीशु मसीह का कलाम मुझे और आपको बताता है, हमें वैसे ही अपनी ज़िंदगी को बसर करने की ज़रूरत है। अगर हम यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब की 16 आयत में देखें तो वहाँ पर लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपने इकलौते बेटे को बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो मेरे अजीज़ों, अगर आप चाहते हैं हमेशा की ज़िंदगी के अंदर दाखिल होना चाहते हैं, तो मेरे अजीज़ों आएँ, आज अपनी अपनी ज़िंदगी पर गौर करें, क्योंकि आज आप क्रिसमस तो सेलिब्रेट कर रहे हैं, बड़ा दिन तो मना रहे हैं, लेकिन मेरे अजीज़ों ये बड़ा दिन तब ही होगा जब मुनज्जी यीशु मसीह जो आज के दिन पैदा हुआ है, अगर वो हमारी जिंदगी के अंदर होगा। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन ब्रदर जी, आपने बड़ा खूबसूरत मैसेज दिया। खुदावंद आपको बढ़ाए और ज्यादा बरकत दे। Amen. और जब हम खुदा के कलाम पर अमल करते हैं तभी जिंदगी फ्रूटफुल होती प्रेज है। द लॉर्ड। जी बेशक, ये कलाम जो है हमें सही समत की तरफ लेके जाता है, ईमान और ये पूरी ज़िंदगी का निचोड़ है। जी, हमें यीशु जैसा अगर बनना है तो फिर इसमें तो हर चीज़ आपको गाइड करने के लिए कलाम में हर शय लिखी है। प्रेज द तो लॉर्ड। मैं समझता हूँ कि ये ज़ाब्ता हयात है, Amen, हमें it is. इस पर अमल करके ही आगे बढ़ना है, और जो रसूलों की बिलखसूस तालीम है जी। उस पर अमल करना है। क्योंकि जब नया रजिस्टम का हम वो डिज़ाइन देखते हैं तो उसके 12 दरवाजे हैं, और 12 दरवाज़ों की जो चौखटें हैं उन पर 12 कबीलों के सरदारों के नाम लिखे हैं, जी। लेकिन 12 दहलीज़ों पर 12 रसूलों के नाम हैं। जी। हमने रसूल की तालीम पर अमल करके ही अंदर कदम रखना है। Amen, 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 amen. amen. तो Praise the लिहाजा Lord. हमें इस अंजील पर, इस कलाम पर, इस जो आज हमने कुछ सीखा है, वो इसी बात से है कि खुदावंद यीशु हमसे प्यार करता है, और ये प्यार की जो है ना मोहब्बत की लाजवाल दास्तान है। Yes. ऐसे किसी की दास्तान नहीं मिलती कि वो किसी के लिए जान दे। जी। कौन किसके लिए जान देता है? कोई लेकिन भी यीशु ने मेरे लिए और आपके लिए और हम सब के लिए Praise अपनी the जान Lord. दी है। तो मैं समझता हूँ कि अब हम जो है उसके लहू के खून खरीदे हैं, पाक बरे के लहू के खून खरीदे हैं। तो मैं समझता हूँ कि हम इसीलिए जब हम घर से भी निकलते हैं, अपने बच्चों को, अपने फैमिलीज़ को, और ये कोरोना की अब बात कर रहे हैं, जी। मौत के बादल जब सड़कों पे गलियों में मंडला रहे थे, बड़ा पैनिक क्रिएट हो गई जी, थी, ये बड़ी। सही है। हाँ, और मीडिया में ख़ास तौर पे कि पता नहीं क्या हो गया जी। है, घरों में लोग सहम के बैठ गए थे। तो जिन लोगों ने अपने दिलों पर, अपने दिल की तख्तियों पर, अपने दिल के घरों पर, ये घर है हमारा, हमने उसके ऊपर जब यीशु का लहू लगा दिया तो हम बच गए। Praise the यही हुआ था Lord, praise the जब Lord. बनी इसराइल कौम जो थी, जब मौत का फरिश्ता वहां पर आया मिस्र जिस में, चौखट पर मिस्र खून पे, था। और जिन लोगों ने अपने घरों की चौखट पर खून लगाया था बरे का, तो मैं समझता हूँ कि वो घर बच गए, मौत का फरिश्ता वहां से चला गया, और उनके लिए हुक्म था कि अपने घरों में रह के बरे की ज़ियाफत में शामिल हों, बरे का गोश्त नोश करें। तो घरों में सब बैठ के मोबाइल पे नहीं खेलना, घरों में बैठ के सिर्फ टेलीविजन नहीं देखना, गेम्स नहीं खेलनी, गपशप नहीं लगानी, सोना नहीं है। बर्रे का जो ज़ियाफत है, बर्रे का गोश्त जो खाने की बात है, वो यही है कि घरों में बैठ के अंजील को पढ़ें, खुदा के कलाम को Amen, पढ़ें, amen. खुदा से बरकत पाएं। ये बर्रे का गोश्त है जिसे हमने रोज़ अपनी ज़िंदगियों में लेना है। प्रेज द लॉर्ड। Praise बड़ा the Lord. खूबसूरत क्रिसमस का मैसेज। चेक कीजिए मेरे अजीजों, आपके दिल की चौखटों पर किसका खून लगा है। एक ही खून है जिसके वसीला से नजात है, एंड दैट्स द ब्लड ऑफ जीसस। वो खून जो सब खूनों से ज़्यादा कीमती है, पावरफुल है, प्रेशियस है, और सबसे बढ़कर जिस खून के अंदर आपकी और मेरी नजात और मखलसी है। आए आज अपने दिल की चौखटों पर यीशु के खून को ले लीजिए और अपने दिल के दरवाजे को क्रिसमस पर यीशु के लिए खोल दीजिए। हम गीत भी गाते हैं, बड़ा पुराना और खूबसूरत गीत है, भेस बदला क्या हुआ, दिल का बदलना चाहिए। तो इस क्रिसमस के मौका पर महज भेस ना तब्दील कीजिए, कपड़े ना तब्दील कीजिए, बल्कि दिल को तब्दील कीजिए। अगर अभी तक दिल यीशु को नहीं दिया तो यू नीड टू से, उसने अपने बेटे को आपके लिए दिया, तो अब आपको भी कुछ करना है। अगर अभी तक दिल यीशु को नहीं दिया, इस क्रिसमस के मौका पर दिल ही उसे प्रेजेंट कर दीजिए और कहिए कि मुझे अपना बेटा
اور اپنی بیٹی بنا لے. تو سسٹر سائمہ آج کا کلام آپ کو کیسا لگا؟ آج کے کلام کے حوالہ سے آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ آج کا کلام نے کامران ہمیشہ ہی بہت اچھا کلام دیتے ہیں، لیکن کرسمس کے موقع پہ جنہوں نے کلام دیا ہے تو اس نے تو میری روح کو جھنجھوڑ دیا ہے. اور خدا انہیں اور برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے. پریز دی لارڈ. یقیناً بڑا خوبصورت کلام آپ نے کہا کہ میری روح کو. واقعی جب بھی ہم کلام سنتے ہیں وہ لوگوں کے لیے نہیں بلکہ ہمارے اپنے لیے ہوتا ہے. میں ہمیشہ کہتی ہوں میرے عزیزو، جو کلام سنا رہا ہوتا ہے اس کے لیے بھی کلام اتنا ہی ہے جتنا سننے والے کے لیے. لیکن جیسے پیاری بہن نے کہا، جب بھائی کلام سنا رہے تھے تو خدا کی خادمہ نے کہا کہ میری روح کو جھنجھوڑا کلام نے. تو آپ بھی جب کلام کو سنتے ہیں اپنے آپ کو چیک کیا کریں کہ خداوند میں کہاں پر کھڑا ہوں، میرے اندر کیا کمی ہے. ان کمیوں کو نکال دیں. پریشان نہ ہوا کریں. وہ کہتا ہے تیرے گناہ کرمزی بھی کیوں نہ ہو میں ان کو برف کی طرح دھو کر پاک اور صاف کر دوں گا. پریز دی لارڈ. اور یقیناً خداوند کے کلام کے اندر قدرت پائی جاتی ہے، زور پایا جاتا ہے، معجزات سے بھرا ہوا خداوند کا کلام ہے. اور جب بھی نازل ہوتا ہے، کلام کے اندر بھی لکھا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے کلام کو نازل فرما کر شفا بخشتا ہے. تو جب خداوند کا کلام نازل ہوتا ہے، بیان کیا جاتا ہے، تو میرے عزیزو خداوند جو ہے وہ پھر کیا کرتا ہے؟ خداوند کا کلام زندگیوں کو، قوموں کو، نیشنز کو تبدیل کرتا ہے. کیونکہ میرے عزیزو کوئی بھی شخص آپ کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا. کرنے والا ایک ہی ہے جس کا نام یسوع مسیح ہے. جب آپ اس کی پیروی کریں گے، اس کے پیچھے چلیں گے، جس طرح خدا کے خادم بھائی کامران نے بھی آج بڑا خوبصورت میسج دیا کہ اگر آپ چرواہے کی پیروی کے اندر چلیں گے تو میرے عزیزو میرا اور آپ کا چرواہا یسوع مسیح ہے. جب ہم اس کی پیروی کے اندر چلیں گے تو پھر جس راہ میں بھی جائیں گے خداوند پھر ٹیڑھی راہوں کو بھی سیدھا کرنے کی قدرت، طاقت، زور رکھتا ہے. پریز دی لارڈ. پریز دی لارڈ. تو پاسٹر عمران آج ہم سیلیبریٹ کریں جیسس کرائسٹ کی برتھ کو. اور اگر برتھ ڈے سیلیبریٹ ہو اور کیک نہ ہو، اور ناظرین آپ کو کیک جو ہے وہ پروگرام کے شروع سے خوبصورت کیک نظر آ رہا ہے، تو اب وقت ہوا چلتا ہے کہ ہم مل کر آپ کے ساتھ کرسمس کے اس کیک کو کاٹتے ہیں اور مل کر یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں. پریز دی لارڈ. میرے عزیزو یقیناً آج کے کرسمس اسپیشل پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی، کلام کے وسیلہ سے، اور اسی طرح جو گفتگو کی گئی کرسمس کے حوالہ سے، تو ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. تو آئیں میرے عزیزو اپنی آنکھوں کو بند کریں. آج ہم مل کر آپ کے لیے برکت چاہیں گے. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں تیری شکر گزاری کرتے ہیں آج کے خوبصورت دن کے لیے. خداوند یسوع مسیح ہر ایک بات کے لیے ہمارا دل خداوند تیری شکر گزاری سے بھرا ہے. خداوند تیرے زندگی بخش کلام کے لیے، جو خداوند تیرا کلام ہماری تربیت کرتا ہے، جو خداوند تیرا کلام ہماری کانٹ چھانٹ کرتا ہے. تو خداوند ایک آج کے زندگی بخش کلام کے لیے ہمارا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہے. اور اپنے پیارے بھائی کامران مائیکل کے لیے، جس کو خداوند تو نے آج کلام کی خدمت کے لیے استعمال کیا، تو نے روح القدس کی ہدایت کے مطابق آج کے کلام کو بیان کیا، ان زندگیوں تک پہنچایا ہے. تو خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں اور تیرے بندہ کے لیے خداوند ایک اور تیری برکت کو چاہتے ہیں، تاکہ یسوع کے نام سے آئندہ آنے والے دنوں، مہینوں، سالوں میں خداوند تو اپنے بندہ کو انجیل کی بشارت کے لیے اور خداوند کثرت سے استعمال کرنا، تاکہ تیرا روح القدس ایک بھی لمحہ تیرے بندہ سے، اور اسی طرح پیاری بہن سے، شایان سے، اور اسی طرح خداوند بیٹیوں سے، خداوند پورے خاندان سے جدا نہ ہو، تاکہ یسوع کے نام میں پورا خاندان خداوند تجھ میں
तेरे जलाल में बढ़ता जाए। और यीशु के नाम से आज खुदावंद हम तेरे खादम, खुदावंद तेरी खादमों के साथ मिलकर इन प्यारों के लिए, खुदावंद बहनों के लिए, भाइयों के लिए, बुजुर्गों के लिए, बाप बच्चों के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं। आज यीशु के नाम से क्रिसमस के मौका पर खुदावंद तू एक एक को छू, ब्लेस कर, बरकत दे, ताकि यीशु के नाम में ये क्रिसमस आज का दिन खुदावंद इनके लिए बरकत, तरक्की, निजात का सबब ठहरे। और तेरा रूल कुदस खुदावंद एक भी लम्हा खुदावंद इन जिंदगियों से, इनके खानदानों से खुदावंद जुदा ना हो। आज हम दुआ करते हैं, अगर खुदावंद कोई बीमार है आज के दिन, तो बाप यीशु के नाम में तो अपने कवि हाथ को बढ़ा और यीशु के नाम से जो बीमार हैं बाप यीशु के नाम में शिफा पाएं। हर तरह की सारी बीमारियां, कमजोरियां तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदावंद जाती रहें, ताकि लोग शिफा पाएं, निजात पाएं, रिहाई पाएं और तेरा रूल कुदस जलाली काम करे। आज खुदावंद दुआ करते हैं, खुदावंद जितने भी चर्चेस के अंदर खुदावंद इबादत की गई खुदावंद क्रिसमस के हवाला से, तो आज खुदावंद हमारा दिल तेरी शुक्र गुजारी से भरा है आज के खूबसूरत दिन के लिए जो खुदावंद तू हमारे लिए इस दुनिया में आया, ताकि हम निजात पाएं, रिहाई पाएं, मखलसी हासिल करें और तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को इज्जत और जलाल देने का सबब बने। और इसी तरह खुदावंद दुआ करते हैं मुल्क पाकिस्तान के लिए, तरक्की की दुआ करते हैं, सलामती की दुआ करते हैं, ताकि यीशु के नाम में मुल्क के अंदर भी खुदावंद अमन को, प्यार, मोहब्बत, सुलह, सलामती को चाहते हैं। दुआ करते हैं खुदावंद प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं। और इसी तरह खुदावंद पाक अफवाज के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावंद पाकिस्तान के तमाम इंटेलिजेंस इदारों के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं। तू एक एक को छू और बड़ी बरकत दे। और इसी तरह खुदावंद तमाम चर्चेस के लिए, कलीसियाओं के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं, ताकि आज का दिन, आज खुदावंद यीशु के नाम से कलीसियाएं भी बढ़ें, चर्चेस भी बढ़ें और तेरा रूल कुदस खुदावंद जलाली काम करें। और आज खुदावंद हमारा क्रिसमस सेलिब्रेट करना खुदावंद तेरे जलाल के लिए बरकत, तरक्की, निजात का वसीला ठहरे। और आज की खुदावंद क्रिसमस की सारी सेलिब्रेशन का जलाल, इज्जत, ऑनर हम खुदावंद तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को देते हैं, मसीह के नाम में। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। यकीनन मेरे अजीजों, मेरा ईमान है आज के खूबसूरत प्रोग्राम की वसीला से, कलाम की बातों से आपने बरकत पाई है और आज आप क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे हैं। खुशियों को एक दूसरे के साथ बांटिए, अपने अजीज़ों के साथ, रिश्तेदारों के साथ मिलकर बैठकर खाना खाएं, एंजॉय कीजिए और यीशु मसीह के नाम को इज्जत और जलाल दीजिए। थैंक यू वेरी मच ब्रदर जी, आपने अपना कीमती वक्त दिया, खूबसूरत कलाम की बातें की। एक बार फिर से हमारी तरफ से आपको क्रिसमस की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू जी, थैंक यू सिस्टर। प्रेज द लॉर्ड। सिस्टर जी आपका भी शुक्रिया, आप भी आई, आपको भी वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस। और शान साहब आपको भी क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी मुबारक। प्रेज द लॉर्ड। एंड पास्टर इमरान, वंस अगेन आई विश यू अ वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस। आपको भी बहुत बहुत आज का दिन मुबारक हो, प्रेज क्रिसमस द का। लॉर्ड। और हम सबों की तरफ से आप सबों को क्रिसमस की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। वक्त हुआ जाता है, लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखिए, देखते रहिए ग्रेस फॉर ऑल पाकिस्तान जिंदाबाद।